नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं असजद राही फिर से हाज़िर हुआ हूँ आपकी खिदमत में। कई रोज़ के बाद मैं आपसे रूबरू हो पा रहा हूँ। मसरूफ़ियत की वजह से बिल्कुल भी मैं रूबरू नहीं हो पा रहा था। खैर, 26 फरवरी से सक्षमता इम्तिहान शुरू हो चुका है और 26 फरवरी को इम्तिहान में पूछे गए कुछ सवालात मैं लेकर यहाँ हाज़िर हुआ हूँ। 1 to 5 से, यानी जो 1 से दर्जा 5 तक के असातिज़ा हैं, उनका जो सवालनामा है, चूँकि ये ऑनलाइन इम्तिहान था, तो लोगों ने जिस तरह से हमें बताया, ग्रुप में बहुत सारे लोगों ने जिन्होंने इम्तिहान दिया है, उन्होंने बताया जिनको जो याद था कि इस तरह का पूछा गया है, वही लेकर मैं यहाँ हाज़िर हुआ हूँ। क्लास 1 से 5 में पूछे गए कुछ सवालात मैं यहाँ लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आपको इसी तरह के सवालात ख़ुद से बनाकर या फिर हमने जो नोट्स प्रोवाइड किया है या हम जो आपको सजेस्ट किया है, जो किताब हमने ग्रुप में शेयर किया है, आप उससे तैयारी करेंगे। खैर, चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले क्या है, 1 नंबर में आलम की कितनी किस्में हैं? किसकी? इसमें आलम की कितनी किस्में हैं? तो इसमें आलम की कितनी किस्में हैं वो आपको बताना है। फटाफट कमेंट कीजिए, इसमें आलम की कितनी किस्में हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें मारिफा की अक़साम, यानी इसमें मारिफा की कुल कितनी किस्में हैं, तो इससे आपको बताना है। इसमें मारिफा की 7 किस्में हैं, क्या क्या है या आपको कमेंट करना है, क्योंकि हमने इससे पहले कई दफ़ा आपको बताया। कलिमा की कितनी किस्में हैं, ये आपको बताना है। कलिमा की कितनी किस्में हैं, ये भी मैंने अपने वीडियोज़ में और अपने नोट्स में आपको बता दिया है। तखल्लुस की पहचान करें, किसकी? तखल्लुस की पहचान करें। उर्फ़ की पहचान कीजिए। देखिए, तखल्लुस, उर्फ़, इन सब चीज़ों के बारे में बार बार हमने आपको वीडियोज़ में और अपने नोट्स में आपको बता दिया है। तो इस तरह के उर्दू क़वायद से सवालात पूछे गए हैं, लिहाजा अगर आप 1 to 5 में शिक्षक हैं या 6 to 8 में, तो उर्दू क़वायद को भी ज़रूर देख लें। उर्दू क़वायद बहुत ही अहम है। इसमें 1 to 5 में उर्दू में, जहाँ तक उर्दू क़वायद की बात है, सिर्फ़ उर्दू क़वायद ही पूछा जा रहा है, यानी किताब से 1 to 5 में नहीं है। ये पहले भी हमने बता दिया था कि क़वायद से ही ज़्यादातर सवालात रहेंगे 1 to 5 में। रही बात 6 to 8 की, तो 6 to 8 में 80 नंबर सब्जेक्टिव है और उर्दू क़वायद से 22 है, उसमें भी क्लियर है। तो आप उसमें सब्जेक्टिव से भी तैयारी ज़रूर करेंगे, चूँकि वो आपके लिए अहम होगा। ये अलग बात है कि सब्जेक्टिव में, यानी जो 80 प्रश्न पूछे जाने हैं, उसमें जो है आपको हो सकता है कि उर्दू क़वायद से भी पूछा जाए, ठीक है। सब्जेक्टिव में तो कुल 6 to 8 में 102 नंबर रहना है। कितना नंबर? 102 नंबर 6 to 8 में, और इसी तरह 9, 10th में, 11, 12 में, ठीक है। 1 to 5 में कितना होगा? सिर्फ 22, जो आज पूछा गया है, 22 ही सवाल भाषा से पूछा गया है, ठीक है। और एक चीज़ और हम आपको यहाँ बता दें, ये आलम की कितनी किस्में हैं, इसमें मारिफा की अक़साम क्या है, कलिमा की कितनी किस्में हैं, तखल्लुस की पहचान करें, उर्फ़ की पहचान कीजिए। ये आज पूछे गए सवालात हैं। अगर आपको इस तरह के सवाल देखने हैं, याद करना है, तो हमने अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, इसी तरह टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहाँ से क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होइए। हमारा टेलीग्राम चैनल जैसे ही आप ज्वाइन कीजिएगा, तो वहाँ आपको तमाम PDF मिल जाएगा। ये भी PDF हमने डाल दिया है, मुकम्मल उर्दू क़वायद का PDF आपको वहाँ मिल जाएगा। लेकिन अगर आप मास्टर उर्दू नोट्स लेना चाहते हैं, तो हमसे रब्ता करेंगे। हमारा रब्ता नंबर है 87 095 22 622। फिर से एक बार 87 095 22 622। इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप कीजिए, हम आपको वहाँ मास्टर उर्दू नोट्स फराहम कर देंगे। तो एक और चीज़ कि आप मुकम्मल उर्दू क़वायद किस तरह तैयार करना है, आपको किस तरह तैयारी करनी है। देखिए,
اردو قواعد، قواعد کسی بھی زبان کو صحیح بولنے اور لکھنے کے لیے اس زبان کا اصول کا جاننا ضروری ہے۔ انہی اصول کو قواعد کہا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ جو پی ڈی ایف آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ مکمل جو ہے سمجھیے کہ اردو قواعد سے یہ پی ڈی ایف ہے۔ آپ اس کو جو ہے دیکھیے، اردو قواعد کسی بھی زبان کو صحیح بولنے اور لکھنے کے لیے اس زبان کا اصول کا جاننا ضروری ہے، اور انہی اصول کو قواعد کہا جاتا ہے۔ قواعد قاعدہ کی جمع ہے، رسم الخط کے بارے میں ہے، ٹھیک ہے۔ خط نسخ عربی کا مشہور ترین خط ہے، جبکہ خط نستعلیق فارسی کا مشہور ترین خط ہے۔ اردو کا معنی لشکر ہوتا ہے، اردو کے ابتدائی نام مندرجہ ذیل ہے۔ تو یہ اس طرح کے پورا پی ڈی ایف آپ کو ملے گا۔ یہ پی ڈی ایف آپ کو ہمارے ٹیلی گرام چینل پر مل جائے گا۔ یہ دیکھیے، یہاں حرفوں کے مجموعے کو کیا کہا جاتا ہے؟ لفظ کہا جاتا ہے۔ جیسے رے جور الف جور تے برابر کیا ہو گیا؟ رات۔ اردو قواعد کو 5 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ کیا کیا؟ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں، پھر سب کی تعریف ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ مکمل پی ڈی ایف ہے۔ علم صرف، علم نحو، علم بلاغت، علم عروض، لفظ اور جملہ کا بیان، ٹھیک ہے۔ ضمیر کا بیان، ضمیر کی قسمیں، ضمیر کی کتنی قسمیں؟ 5 قسمیں ہیں۔ دیکھیے، ضمیر مطلق، ضمیر شخصی، ضمیر مطلق کو ہی ضمیر شخصی کہتے ہیں، اور ضمیر شخصی کو ہی ضمیر مطلق، ٹھیک ہے۔ ضمیر شخصی کی کتنی قسمیں؟ 3 قسمیں، ضمیر غائب، ضمیر مخاطب، ضمیر متکلم۔ دیکھیے، پھر اس کا تفصیلی طور پر ذکر ہے۔ علم کی کتنی قسمیں ہیں؟ دیکھیے، آج کے سوال میں پوچھا گیا ہے، علم کی مندرجہ ذیل قسمیں ہیں۔ کتنے قسمیں؟ 6 قسمیں، اسم، کنیت، لقب، خطاب، عرف، تخلص، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے، اسم نکرہ کا بیان، اسم نکرہ کی مندرجہ ذیل 5 قسمیں ہیں۔ دیکھیے، ہم نے پہلے بتایا تھا، اسم نکرہ کی کتنی قسمیں ہیں؟ 5 قسمیں ہیں۔ کیا کیا؟ اسم مکبر، اسم مصغر، اسم اعلیٰ، اسم صوت، اسم ظرف۔ اور چلیے آگے دیکھتے ہیں۔ اب دیکھیے، ایک نقشہ ہے یہاں پہ، ایک فگر ہے، اسم معرفہ، اسم نکرہ۔ اسم معرفہ کی کتنی قسمیں ہیں؟ 7۔ اسم نکرہ کی کتنی قسمیں ہیں؟ 5۔ تو اسم نکرہ کی جو قسمیں ہیں وہ یہاں سے، یہ دیکھیے، اس میں اس طرح بتایا گیا ہے۔ اسم نکرہ کی قسمیں یہ دیکھیے، یہاں سے ایسے کر کے 5 ہیں، اور کیا کیا ہیں؟ تو یہاں سے شروع ہو کر کے یہاں تک، ٹھیک ہے۔ یہ اسم نکرہ۔ اور اسم معرفہ یہاں پہ 7 دکھا دیا گیا ہے، اور وہ 7 کیا کیا ہے؟ علم، ضمیر، اشارہ، موصول، مضاف، معہود، منادہ۔ یہ اسم معرفہ کی قسمیں ہیں۔ اب علم کی کتنی قسمیں ہیں؟ 6 قسمیں ہیں، اسم، کنیت، لقب، خطاب، عرف، تخلص۔ اور ضمیر کی کتنی قسمیں ہیں؟ ضمیر کی 5 قسمیں، ضمیر مطلق، ضمیر استفہامی، ضمیر اشاری، ضمیر موصولی، ضمیر تنکیری۔ اسم اشارہ کی کتنی قسمیں ہیں؟ 2، اسم اشارہ قریب، اسم اشارہ بعید۔ اس میں معہود جو ہے، معہود کی بھی 2 قسمیں، معہود ذہنی، معہود خارجی۔ پھر ان پر تفصیلی طور پر جو ہے اس بک میں ذکر ہے۔ آگے دیکھیے، مصدر کا بیان، مصدر کی مندرجہ ذیل 6 قسمیں ہیں، مصدر اصلی یا وضعی، مصدر جعلی یا غیر وضعی، مصدر مفرد، مصدر مرکب، مصدر لازم، مصدر متعدی۔ یہاں پہ دیکھیے، یہ تمام چیز جو ہے یہاں پر بھی ہے۔ پھر ہر ایک کی جو ہے تفصیلی طور پر جو ہے تعریف ہے۔ آگے چلتے ہیں، فعل کا بیان، فعل کی قسمیں زمانے کے لحاظ سے۔ فعل کی کتنی قسمیں ہیں؟ 3 قسمیں، ماضی، حال، مستقبل۔ فعل ماضی کی کتنی قسمیں ہیں؟ 6 قسمیں، ماضی مطلق، ماضی قریب، ماضی بعید، ماضی استمراری، ماضی شکیہ، ماضی تمنائی۔ تو اس قواعد میں مکمل جو ہے وہ آپ کو مل جائے گا۔ دیکھیے، کچھ اس میں آبجیکٹو سوال بھی ہے۔ دیکھیے، معروضی سوالات، مندرجہ ذیل میں مزید جملہ کی مثال بتائیے۔ دیکھیے، احمد نہیں کھاتا ہے، وغیرہ وغیرہ، یہ آ گیا، بہت ہی اہم ہے۔ اس کے بعد پھر ہے جنس کا بیان، مذکر حقیقی، مؤنث حقیقی، اسم عام، مذکر غیر حقیقی، مؤنث غیر حقیقی۔
یہ بھی آپ کو مل جائے گا یہاں. پھر اس کے بعد ایک آپ کو وہ ہے، اور آگے چلتے ہیں. دیکھیے سابقہ اور لاحقہ، مترادف وغیرہ، ان تمام چیزوں کا یہاں پہ ذکر مل جائے گا اس PDF میں. حروف تشبیہ، حروف اضافت، حروف ندا، حروف تعصف، حروف عطف، حروف جار، حروف علت، ان تماموں کا یہاں پہ ذکر ہے. ٹھیک ہے. دیکھیے ماسٹر اردو نوٹس، یہ ماسٹر اردو کلاس ہے نا 36واں. یہاں پہ آپ جیسے ہی PDF کے اوپر کلک کیجیے گا تو آپ وہاں YouTube میں جا کر کے دیکھ پائیے گا. رموز اوقاف. ٹھیک ہے. دیکھیے ختمہ، سکتہ، تفصیلیہ جسے کولون اینڈ ڈیش کہتے ہیں، ہے نا. یہ اس PDF کو اگر آپ نے پڑھ لیا تو مکمل آپ کی تیاری ہو جائے گی. کنایا کا بنایا، کنایا کسے کہتے ہیں، یہ کنایا کا بیان ہے. ٹھیک ہے. استعارہ اور کنایا میں فرق وغیرہ تمام چیزوں کا اس میں ذکر ہے. تو ٹیلی گرام سے آپ جوائن کیجئے، ٹیلی گرام میں اردو ترجمان، وہاں پہ یہ PDF آپ کو مل جائے گا. اور ماسٹر اردو نوٹس کے لیے آپ ہم سے رابطہ کریں، وہاں آپ کو فراہم کر دیا جائے گا واٹس ایپ میں. ٹھیک ہے. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.